اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو قائم دائم رکھے. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں، عمل عجیب ہے. معذرت کے ساتھ، میں نے پہلے بھی آپ کو ویڈیو میں بتایا تھا کہ میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں رہتی. ظاہر ہے میں خود کو جو ہے پہلے مدرسے کے بعد پڑھائی خود بھی کرتی ہوں، تو اس وجہ سے جو ہے میرا گلا خراب رہتا ہے، اور گلے میں بھی تکلیف ہوتی رہتی ہے. معذرت اس کے لیے. آپ نے یہ ایسا عمل، عجیب عمل، سور اخلاص کا آج میں بتاؤں گی. حاضر یہ مقلین کا عمل ہے اور با کمال عمل ہے. آسان اس لیے ہے کہ سور اخلاص کا ہے، سوری معذرت کے ساتھ. اخلاص جو ہے سب سے قرآن پاک کی پیاری صورت مجھے لگتی ہے. ٹھیک ہے، اور بھی صورتیں بہت پیاری ہیں، لیکن اس کا عمل کرتے ہوئے مجھے بہت خوشی محسوس ہوتی ہے. عمل کی عبارت، یا احد، یا صمد، یا مالک، عبد الصمد، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، اللہ صمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. یہ عمل کی عبارت ہے، سکرین پر چلا دی گئی ہے. اس میں بہت پیاری روحانیت یعنی مقلین کی حاضری ہوتی ہے، اور ساتھ میں پری زار بھی حاضر ہوتے ہیں. اور اتنا پیارا عمل آپ کو کبھی بھی کہیں سے نہیں ملے گا. یہ مقلینوں کا ایک انتہائی آسان سہل قسم کا سور اخلاص کا عمل ہے. اس سے بہتر آسان عمل آج تک آپ کو کبھی نہ کسی نے بتایا اور نہ ہی ملے گا. لہٰذا ہر کسی کو اجازت ہے، اور یہ بہن دعوت دیتی ہے کہ سبھو جو ہے جتنی بھی محبت چاہت سے اس عمل کو کریں، اور اس سے جتنا مرضی آپ جو ہے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں. محنت سے ہی پھل لگتا ہے، محنت میں عظمت ہے. ٹھیک ہے، تو بس میرے لیے دعائیں خیر کر دیجئے گا. ٹھیک ہے، میرے والد صاحب کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے آج کل، ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تو مجھے بہت فکر ہے. تو آپ ان کے لیے بھی دعا کر دیجئے گا، دل پریشان ہے. لیکن آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بنانا، آپ لوگوں کو کا ساتھ، اور مسلمانوں کی بہن بھائیوں کے پریشان حال کو دیکھ کے ان کی خدمت کرنا مجھے اچھا لگتا ہے. یہاں تک کہ میں اپنا فرض سمجھتی ہوں آپ لوگوں کی خدمت کرنا. میرا دل سوچتا ہے کہ میرے بہن بھائی بہت پریشان ہیں، شاید میری پریشانی کم ہے، اور میرے بہن بھائی اس وقت تکلیف میں ہیں، پریشانی میں ہیں، ان کی مدد کرنا لازم ہے. عمل کا طریقہ آپ غور سے سن لیں. پرہیز جلالی جمالی کے ساتھ ہر وقت اپنے باوضو رہنا لازم ہے. نو چندی بدھ کو شب کے وقت کھلے آسمان کے نیچے آپ نے یہ عمل کرنا ہے. لکڑی کی ایک نا چوکی ملتی ہے، یعنی ٹیبل ٹائپ لگا لیں، وہ بھی ملتا ہے، اس پر جائے نماز آپ بچھا لیں. اگر نہیں ملتی تو آپ کو نہیں پتا ہے تو خود لکڑی کا جو ہے چوکی بنا لیں. ایک مٹی کا کوزہ یعنی مٹی کا برتن اپنے پاس رکھ لیں، اس میں چینی یا شکر ڈال کر سامنے رکھ لیں. اگربتی کو روشن کریں، اور اپنے ارد گرد حصار بھی آپ اوپر بیٹھ کے لکڑی کی چوکی کے اوپر بیٹھ کے سائڈوں پر حصار آپ قائم کر لیں. اب آپ نے عمل کو 100 صرف اور صرف درود شریف آپ نے جو ہے 11 مرتبہ پڑھنا ہے. معذرت کے ساتھ، درود شریف آپ نے اول آخر 11 مرتبہ پڑھنا ہے. پھر روزے اول کا عمل ختم کرنے سے پہلے آپ نے 11 مرتبہ اول آخر درود شریف پڑھیں، اور صرف 101 مرتبہ جو اوپر عبارت یا جو میں نے آپ کو صورت بتائی ہے وہ آپ نے پڑھ کر، 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کر آپ نے ایک روز کا عمل مکمل کرنا ہے. غور سے سنیں، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف، یعنی کہ پہلے درود شریف پڑھیں، اس کے بعد 101 مرتبہ جو اوپر میں نے آیات مبارکہ یعنی سورت مبارکہ بتائی ہے وہ پڑھنی ہے، اور اس کے بعد روشی پڑھ کر ایک دن کا عمل آپ کا مکمل ہوا، اور کامیابی کے لیے دعا کر. اسی طرح روزانہ وقت مقرر پر عمل آپ نے پڑھنا ہے. یہ ایک ایسے نایاب
عمل کی طرف ہمیں آج آپ کو میں بتا رہی ہوں کہ لے کر جاتا ہے، ایسی دنیا میں لے کر جاتا ہے کہ اس کے جو مقلین ہیں اتنے معصوم اور اتنے اچھے ہیں کہ جتنی بھی مطلب کہ کہا جائے، تعریف کی جائے کم ہے۔ چار مقلین اور چار پری زادوں کا یہ عمل ہے۔ پہلے دن، تیسرے دن غور سے سن لیں کہ غلطی کی کسی قسم کی گنجائش نہیں ہے۔ پہلے، تیسرے، پانچویں، ساتویں، نویں، گیارہویں دن، پہلے دن ہی موکلین حاضر ہو کے کھڑے ہو جائیں تو آپ کا پہلے دن کا عمل مکمل، آپ کا عمل مکمل ہوا، ایک دن کا عمل مکمل ہو گیا۔ کسی روحانیت تھوڑی زیادہ کم ہو جاتی ہے تو تیسرے دن حاضر ہو جاتے ہیں، پانچویں دن بھی حاضر ہو جاتے ہیں، ساتویں دن بھی حاضر ہو جاتے ہیں، نویں گیارہویں دن بھی حاضر ہو جاتے ہیں، گیارہ دن کا یہ عمل خاص ہے۔ ہاتھ جوڑ کر کھڑے ہو کر حاضر ہو کر عامل سے کہتے ہیں، عمل کرنے والے سے کہتے ہیں کہ ہم حاضر ہیں۔ آپ اپنی پڑھائی بند کر دیں۔ اس وقت پڑھائی کی تعداد اگر مکمل نہیں ہے تو پڑھائی بند نہ کریں۔ جب پڑھائی کی تعداد مکمل ہو جائے تو پھر آپ ان سے بات کریں، اور پھر ان سے کہیں کہ جب آپ کو جائز جو معلومات معاملات کے لیے آپ کو بلایا جائے گا تو آپ فوراً حاضر ہوں گے۔ پھر وہ اس بات کو تسلیم کریں گے، ٹھیک ہے، کہ حاضر ہوں گے، جب تمہیں بلایا جائے تو آپ آئے اور ہمارا کام کریں۔ وہ اقرار کر لیں گے، پھر وہ جلد حاضر ہونے کا طریقہ آپ کو بتا دیں گے، اور جب آپ ان کو بلاؤ گے تب حاضر ہوں گے، ورنہ وہ حاضر نہیں ہوں گے۔ یہ آپ عہد کر لیجئے گا، وہ آپ کی تمام شرائط کو مان لیں گے، پھر وہ اس تخت سے اڑ جائیں گے، یعنی کہ اس تخت سے اڑ جائیں گے۔ اب آپ نے تخت پر سے اٹھنے کا طریقہ کیا ہے وہ بھی سن لیں، جس طرح بتایا اس طرح ہی عمل کریں۔ بعد موقع جانے کا حکم جب آپ دیں تب آپ نے، وہ آپ کی نظروں سے بوجھل ہو جائیں تو تب آپ نے وہاں سے اٹھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ اس عمل کے عامل ہو گئے، یعنی کہ آپ اس عمل کے پیر جو ہے، جیسے ایک استاد ہوتا ہے نا، آپ اس عمل کے استاد ہوگئے۔ آپ یہ عمل کسی کو بھی دے سکتے ہو، لیکن زکوۃ اس کی قائم رکھنے کے لیے آپ روزانہ 11 مرتبہ جو ہے عبارت عمل کا ورد کریں گے، لازمن کریں گے۔ آخری دن کی جب کامیابی ہو جائے، چاہے وہ 9 دن، 7 دن، 3 دن، 4 دن، 5 دن، جس دن بھی ہو، سفید مٹھائی کے اوپر موکلین کی نیاز سلائیں، یعنی ان کے نام پہ فاتحہ خوانی کریں، خود بھی کھائیں، بچوں میں تقسیم کریں۔ نمک کے تلخ چیزوں کا پرہیز رکھیں، یعنی کہ عمل مکمل ہو جانے کے بعد بھی اور پرہیز کے بعد بھی جب آپ مطلب کہ نمک اور تلخ چیزوں کا پرہیز رکھیں، کم استعمال کریں، ٹھیک ہے۔ کچا لہسن پیاز تو بالکل بھی نہ استعمال کریں، وہ ان چیزوں سے موکلین کو گھن آتی ہے، نفرت کرتے ہیں، فرشتوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ میٹھی چیزوں کا زیادہ استعمال رکھیں۔ 11 یوم باوضو ہونا ضروری ہے۔ آخر دن نیاز چینی پر دلا کر یا مٹھائی پر دلا کر، جو مطلب کہ جو آپ نے معذرت کے ساتھ وہ شکر رکھی تھی اور چینی رکھی تھی، اس روز اول جو آپ نے پاس رکھی تھی، ساتھ ساتھ جو ہے اس کے اوپر بھی آپ نے پڑھائی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، وہ بیماروں کو شفا کے لیے ایک معجزہ ہے، اور ساتھ میں مٹھائی کے اوپر نیاز دلا کر، یا اس چینی کو بھی، اس جو آپ مٹھائی تیار کرتے ہو یا پھر کوئی کھیر وغیرہ کا استعمال کرتے ہو تو اس میں استعمال کر کے لوگوں کو کھلا سکتے ہو، بچوں کو تقسیم کر سکتے ہو۔ جب بھی آپ کسی کام کی غرض سے مقرین کو حاضر کرو گے، فی الفور جو ہے وہ حاضر ہو کر آپ کے تمام کام سر انجام دیا کریں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور جانے سے پہلے ایک ریکویسٹ ہے کہ اگر میرا یہ عمل پسند آتا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔